أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قران ترجمة اللهم صل على محمد وآل محمد. سیرت حیدر محمد کی زبان عباس ہے داستان در داستان درد داستان عباس ہے پڑھ چکے ناد علی اپنے پروں پر جبرائیل اس جگہ جانے سے پہلے جس جگہ عباس ہیں اللهم صل على محمد وآل محمد محفظ جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں وفا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں جسے سجدے کرے سجدہ اسے عباس کہتے ہیں جو ہے جسے زہرا کہے بیٹا اسے عباس کہتے ہیں جسے پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں جو پتھر پر جو پتھر پر علم گاڑے اسے کہتے ہیں سب حیدر جو پانی پر علم گاڑے اسے عباس کہتے ہیں وفا جس کا جو تھا شبیر کا خادم مگر سب کا ہے باہ دل جو تھا شبیر کا خادم مگر سب کا ہے باہ دل اسے آقا اسے مولا عباس کہتے ہیں وفا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں وہ پیاسا پیاس لے جس کی کیا سہراب دریا کو وہ پیاسا پیاس
کریا اسے عباس کہتے ہیں وفا جس کا پڑے کلمہ اسے عباس کہتے ہیں اللہ صلی اللہ محمد وآل محمد علی کا خون زہرا کی دعا شبیر کی چاہت علی کا خون زہرا کی دعا شبیر کی چاہت بنے ان سب سے جو مل کر اسے عباس کہتے ہیں وفا کرے سجدہ اسے عباس